बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप तकरार प्रोग्राम देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। आज ये स्पेशल प्रोग्राम है। अभी हमने ट्रैवल करना था यहाँ से बडग्राम की तरफ, और वहाँ कोई हाइड्रल प्रोजेक्ट्स हैं खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के, उन पे आज एक स्पेशल शो था। इमरान खान साहब हमारे साथ, उन्होंने जाना था, हमारे साथ परवेज खटक साहब ने जाना था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वेदर की खराबी की वजह से फ्लाई नहीं कर सके। तो ये फिर किसी दिन होगा तो उसको देखेंगे इंशाल्लाह। परवेज खटक साहब मेरे साथ मौजूद है, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा। इनके हवाले से आजकल, इनके सूबे के हवाले से, इनके तहफ़्फ़ुज़ात के हवाले से बहुत सारी खबरें हैं। हाल ही में वज़ीर आज़म पाकिस्तान से एक मुलाकात हुई है, और उसमें मुलाकात के बाद फिर एक APC भी हुई है। मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज को मियाँ साहब ने बुलाया और बुला के उनको मुतमईन करने की कोशिश की है CPEC के हवाले से। उस पर भी बातचीत होगी। लेकिन सबसे पहले ये जो हाइड्रल प्रोजेक्ट है, ये खटक साहब इनिशिएटिव किया है, थोड़ा सा इस पर गाइडेंस दीजिएगा, क्योंकि बिजली जो है वो बुनियादी मसला है, और यही एक झगड़ा भी है वफाक और सूबे के दरमियान में। देखिए, ये जो आज हम जा रहे थे बडग्राम, ये हमारे स्मॉल हाइडल प्रोजेक्ट्स हैं, छोटे बिजली के मंसूबे हैं। ये तकरीबन हमने ऐलान किया था कि 350 छोटे मंसूबे हम बनाएंगे। ये मंसूबे ऐसे मंसूबे हैं कि मेरे ख्याल में ये बिजली उन लोगों को मिल रही है जिन्होंने ज़िंदगी में कभी बिजली नहीं देखी। ये जहाँ पर छोटे चश्मे हैं, बड़े चश्मे हैं, वहाँ पर आबादी हैं, वहाँ पर बिजली नहीं थी। हमने ये प्रोजेक्ट बनाया है कि हम इन लोगों को बिजली मुहैया करें। अब मज़े की ये बात है कि उनको, एक तो उन्होंने बिजली कभी नहीं देखी, और ये प्रोजेक्ट्स जो है ये गवर्नमेंट, हम अपना पैसा लगा रहे हैं, और साथ ये आगे हम कम्युनिटी को हवाले कर देंगे। कम्युनिटी की ट्रेनिंग, कितना सर ये इस वक्त तकरीबन 7 अरब रुपए के प्रोजेक्ट शुरू है, और इसको हम कम्युनिटी के हवाले करेंगे। कम्युनिटी इसको खुद टेक ओवर करेगी, गवर्नमेंट इससे निकल जाएगी। ये टोटल कितना मेगावाट होगा? ये तकरीबन जो अभी हमारा काम शुरू है 35 मेगावाट है, 35 मेगावाट है। कितने लोगों को मिलेगी बिजली? ये इस वक्त जो है तकरीबन 3 लाख लोगों को बिजली मिलेगी, और ये बिजली छोटे छोटे गाँव में जो रहते हैं, छोटे चश्मों के किनारे। और ये मज़े की ये बात है कि इस वक्त बिजली जो है 12-14 रुपए पे लोगों को, ये 2 रुपए पर यूनिट बिजली होगी, 24 घंटे बिजली होगी, और किसी की मदाखलत भी नहीं होगी इसके अंदर। ये जो आप बता रहे हैं 35 मेगावाट, ये जिन लोगों के पास जाएगी वो 2 रुपए यूनिट में बिजली आपसे खरीदेंगे? हमसे नहीं खरीदेंगे, हम ये जो यूनिट्स बन जाएंगे ये उनकी मलकियत हो जाएगी, वो खुद चलाएंगे, खुद मेंटेन करेंगे। उनको 2 रुपए खर्चे पर, उनका खर्चा उसका मेंटेनेंस का, ये और कुछ नहीं है। खटक साहब, ये जब ग्लेशियर पिघलता है तब तो पानी आता है चश्मों में बहुत ज्यादा। जब नहीं पिघलेगा, जैसे अभी सर्दी का मौसम है और सर्दी बढ़ जाती है, तो फिर ये बिजली बंद हो जाएगी? नहीं जी, ये पूरे सर्वेज हो चुके हैं। ये सर्वे पूरे साल का होता है, पूरे सर्वे करते हैं कि कितना पानी है, तो उस पानी के हिसाब से वो बिजली, ये पानी 12 महीने वाले चश्मे जो है वहाँ, ये वही चश्मे जो 12 महीने चलते हैं उस पर लग रहे। और ये इस वक्त हम 350 बना रहे हैं, लेकिन इस वक्त हमारे पास 500 साइट्स तकरीबन आ चुके हैं, 150 और साइट्स। और हमने ऑलरेडी कहा हुआ है कि जहाँ पर भी कोई साइट मिले कि हम इसको 100 मेगावाट तक ले जाना चाहते हैं। ये जो पहाड़ी इलाका हज़ारा है, मलाकंड है, इसके अलावा अब हम अपने कैनाल्स पर, हमारे जो नहरी सिस्टम है, ख़ास तौर पर मर्दान और सवाबी और चारसदा, उसमें काफ़ी फॉल्स हैं। तो यहाँ चश्मे नहीं है? आपको चश्मे तो ऊपर मिलेंगे। ये अब हम नहरों पर, चित्राल में या आपको इधर मलाकंड में, इस तरफ आपको मिलेगा। अब नेक्स्ट हमने अभी शुरू करने वाले हैं कि नहरों के ऊपर भी यही प्रोजेक्ट्स हम शुरू करेंगे, और नहरों के नज़दीक जो फॉल्स हैं, उसके नज़दीक जो गाँव हैं या घर हैं, वो बिजली वो हम बना के उसी कम्युनिटी के हवाले कर देंगे। अगर कोई नेशनल ग्रिड से बिजली ले रहा है तो वो उसका खत्म करके और ये बिजली उसको, ये उनको अपनी बिजली मिलेगी, या खुद ही चलाएंगे, कोई उसमें लोड शेडिंग नहीं होगी, कोई उसके बिलिंग का प्रॉब्लम नहीं होगा। तो हम ये पूरा, हम जैसे इमरान खान कहते हैं कि हम अपना पैसा अवाम में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, हम उनको सहूलत देना चाहते हैं, उनकी ज़िंदगी बेहतर करना चाहते हैं। तो पैसा सूबाई हुकूमत का होगा, मलकियत उनकी हो जाएगी। तो ये बहुत एक डिफरेंट सा प्रोजेक्ट है जो ना कभी कोई किसी ने किया है और ना कभी किसी ने सोचा है। नहीं, तो ये आपकी गवर्नमेंट कर रही है, ये आप लोकल बॉडीज को इस्तेमाल कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं इसमें? क्योंकि उनके इलेक्शन का मकसद ये था कि वो कम्युनिटी से जुड़े हुए लोग हैं और वो कम्युनिटी के साथ एसोसिएट रहेंगे, उनके साथ कोऑर्डिनेशन रखेंगे। देखिए, ये एक ऐसा प्रोजेक्ट है कि ये कम्युनिटी के साथ ताल्लुक़ रखता है। लोकल गवर्नमेंट का एक अपना सिस्टम है, ये बनेगी और कम्युनिटी के पास जाएगी। इस वक्त जो अभी हमारा जो चल रहा है वो 3 लाख लोगों को, और हमने अपना टारगेट रखा हुआ है कि हम 10 लाख लोगों को ये बिजली 2 रुपए पर यूनिट इंशाल्लाह देंगे, जो हमारे टेन्योर के अंदर हमारा ये। और इसको 100 मेगावाट हमने इंशाल्लाह पूरा करना है कि अगले 2 साल के अंदर 100 मेगावाट बिजली पैदा कर। वैसे खटक साहब, ये जो काम आपने अब शुरू किए हैं आपकी गवर्नमेंट ने, पॉजिटिव, सुनने में भी अच्छा लग रहा है, वहां लोग भी खुश हो रहे होंगे,
اور جن کو بجلی ملے گی وہ تو آپ کے گن گائیں گے. یہ کام آپ کو 2013 میں نہیں شروع کرنے چاہیے تھے گھٹک صاحب؟ جو یعنی کہیں نہ کہیں ڈائریکشن خراب رہی. نہیں یہ کام شروع 2013 سے. یہ فرسٹ ایئر کے بجٹ میں پیسے رکھے گئے, پھر اس کے لیے کنسلٹنٹ ہائر کیے گئے, پھر اس کے لیے پورے سرویز ہوئے, پھر اس کے بعد ٹینڈرز ہوئے ہیں, کمپنیز آئی, تو سال 1.5 سال تو اسی میں لگا. اور یہ کام شروع ہے تقریباً سال سے زیادہ, تقریباً سال سے کام شروع ہو چکے. ڈے ون سے آپ یہ کام کر رہے ہیں؟ اس پہ ہم نے سارے جو ہمارے جو کچھ ہم نے کرنا تھا, ہم نے پہلے سال اس میں پلاننگ کی, سارا پروگرام بنائے. اب امپلیمنٹیشن آن گراؤنڈ شروع ہو چکی ہے. ایسے نہیں ہے. جب کھٹک صاحب دھرنے میں تھے تب بھی یہ چل رہے تھے؟ بالکل, یہ پروجیکٹ اس وقت سے تیاری تھی. اس میں کچھ پروجیکٹس ہیں جو 8-9 مہینے میں تیار ہوتے, کچھ ہے کوئی سال سوا سال لگتا ہے, اور جو بڑے والے 1.5 سال 2 سال. تو انشاءاللہ ہمارے اسی ٹینیور میں یہ سارے ختم ہیں. اگلے سال مجھے امید ہے 350 تو اسی سال میں کمپلیٹ ہو جائیں گے. اور باقی جو ہم سوچ رہے ہیں کہ اس کو ہم پھر نیا پروجیکٹ آپ شروع کریں گے؟ وہ ساتھ ساتھ چل رہا ہے. اب جہاں جہاں ہمیں سائٹ ملتی ہے اسی پر اس کو ایکسٹینڈ ہوتا جائے گا. وفاق سے کیا مدد لے رہے ہیں اس میں؟ تو کوئی وفاق سے مدد نہیں. دوسرا پروجیکٹ جو ہے بڑا والا, اس میں بڑے والے میں دیکھیں 2 چیزیں ہوتی ہیں. ایک ہوتی ہے کہ ہم پرائیویٹ سیکٹر آتا ہے, اور اس کے لیے ہمارے پاس اس وقت 1300 میگا واٹ کے منصوبے تیار ہیں. چونکہ ہم نے ابھی اس میں بورڈ ہمارا بن گیا, تو ایک ٹینڈر کیے تھے, لیکن بورڈ بننے سے اب اس کو دوبارہ ہم ٹینڈر کریں. 1300 میگا واٹ ایک تیار ہے, جس میں پری کوالیفائی جب ہم کیے تو 30 کانٹریکٹرز آ گئے تھے. اس میں فارنرز بھی تھے, تقریباً 30 لوگوں نے اپلائی کیا. انشاءاللہ وہ پروجیکٹس بھی پرائیویٹ سیکٹر کو چلے جائیں گے. تو اور دوسرا جو فیڈرل گورنمنٹ ہے, آج تک مطلب ہمارا 1-2 بڑے پروجیکٹس ہیں. وہ منڈا ڈیم ہے, اور جیسے ابھی سوکی کناری سی پیک میں آ گیا, کوئی 800 میگا واٹ کا ہے, اس پہ بھی کام شروع ہو جائے گا. منڈا ڈیم میں بھی انشاءاللہ تعالی واپڈا کافی اس میں کام کر رہی ہے. اگر اللہ کرے کہ وہ اس میں کامیاب ہو تو منڈا ڈیم ہے. پھر ہمارے پاس اس وقت جو رن آف دا ریور ہے, وہ ہم 30,000 میگا واٹ بجلی پیدا کر سکتے ہیں بغیر ڈیم بنائے ہوئے. تو مجھے یہ سمجھائیں, یہ بار بار آپ کے وزراء آتے ہیں, آپ کی پولیٹیکل پارٹی کے لوگ آتے ہیں, ایون شاہ محمود قریشی صاحب پچھلے دنوں کہہ رہے تھے کہ ہم نے سائٹس بتائی ہیں, وفاق وہاں پہ توجہ نہیں دے رہا, ہمارے ساتھ کام نہیں کر رہا, ہمارے ساتھ کوآپریٹ نہیں کر رہا. یہ پیسوں کے لین دین کا معاملہ ہے کیا ایکچولی؟ ذرا اگر آسانی سے آپ دیکھنے والوں کو سمجھا سکیں کہ پیسے آپ نے لینے ہیں وفاق سے, انہوں نے آپ سے لینے ہیں, مسئلہ ہے کیا؟ نہیں, وہ تو ایک الگ کیس ہے. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اس وقت رن آف دا ریور 30,000 میگا واٹ بجلی پیدا ہو سکتی ہے. ہم نے 30,000 میگا واٹ جو پانی سے, اس میں جس کی کاسٹ یہی ہے 5 روپے 10 روپے اس کے بیچ میں. ہاں, یہ اسی ریٹ میں, مطلب ہے کہ جو چھوٹے وہ 2 روپے بنیں گے, بڑے وہ 4-5 روپے میں بن جائیں گے. 5-6 روپے پر یونٹ یہ بنتا ہے. تو ہم تو کہتے ہیں ان کو کہ یہ آپ انویسٹرز جب لاتے ہیں, یہ ان کا ملک ہے, ان کو یہ تو اندھے کو بھی پتہ ہے کہ رن آف دا ریور اتنے پروجیکٹس بن سکتے ہیں, ہر کلومیٹر پر ایک پروجیکٹ بن سکتا ہے. تو یہ تو ان کا کام تھا کہ اس کو سیل کرتے, مطلب ابھی تک یہ سیل ہو جاتی ہے تو 5-6 سال میں بجلی پیدا ہوتا. کون سا سی پیک جو ہے وہ 5 سال میں, یہ 15 سال کا پروجیکٹ تھا. جب 15 سال کا پروجیکٹ تھا تو ہائیڈل سے ان کو بنانے چاہیے تھی, اور ساری توجہ اس طرح. اب دیکھیں یہ کہتے ہیں 35 جو سب سے سستا ذریعہ ہے سر, وہ تو پانی سے بجلی بنانا ہے. بالکل پانی سے. تو پانی سے بجلی بنانے کا ہمارے پاس آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سورسز ہیں, گورنمنٹ آپ کو فیسیلیٹیٹ نہیں کر رہی, آپ یہ کہہ رہے ہیں گورنمنٹ اس طرف توجہ نہیں دے رہی. مطلب یہ ہم نے کئی ہمارے تیار پروجیکٹس ہیں. اس وقت 3,000 میگا واٹ کے ہمارے فیزیبلٹیز تیار ہیں, وہ ہم نے کئی بار کہا ہے. لیکن جب کہنے سے کیا ہوتا ہے, اگر ہم میں نے اس سی پیک میں اپنے اسکیمز دیے ہیں, ہم نے اپنا ایک موٹر وے بنا رہے ہیں وہ دیا, ہم نے چشمہ رائٹ بینک کا اپلفٹ کا پروگرام دیا, ہم نے اور کوئی 2-3 اور چیزیں دی, لیکن انہوں نے پوچھا نہیں. پھر یہ کہتے ہیں پروجیکٹ, ہم کس کو پروجیکٹ دیں؟ جب ہم دیتے ہیں تو کوئی سنتا نہیں ہے, اور جب نہیں ہوتا تو کہتے ہیں یہ کوارڈینیشن کس سے ہوتی ہے, بات کس سے ہوتی ہے آپ کی؟ جو نہیں میری کئی شکایت اگر کرنی ہے تو کوئی بندہ ہونا جس سے شکایت ہے. خواجہ آصف صاحب کا پرابلم, خواجہ آصف کا اپنا پرابلم ہے. دیکھیں آپ نے بجلی کی بات کی, 2 سال سے میری خواجہ آصف سے میٹنگز ہو رہی ہے. ہمارے ڈیوز ہیں کوئی 100 ارب روپے, اور ہمارے جو کیپ کیا ہوا تھا انہوں نے بجلی 6 ارب روپے پہ, یہ دونوں کی یہ ہمارے سمے سے ایگری کر گئے, منٹس میں آ چکے ہیں. انہوں نے کہا کہ بس اگلے ہفتے اور اگلے ہفتے ہم ایم او یو کریں گے اور CCI سے اپروو کر لیں گے, اور ہم سپورٹ کریں گے. 2 سال ہو گئے کہ وہ اس میں ہر میٹنگ میں یہ کہتا ہوں کہ یہ کب ایم او یو ہوگا, صرف ٹال مٹول کر رہے ہیں. سر وہ کہتے ہیں بل نہیں دیتا آپ کا صوبہ, آپ کے لوگ بل نہیں دے رہے, نہیں غلط آپ کی ادائیگیاں نہیں ہو رہی, تو پھر کس طرح معاملہ چلے؟ کوئی مسئلہ نہیں ہے میرے صوبے کا. دیکھیں اگر کوئی چوری روکنا چاہتا ہے, خود چوری میں شامل نہ ہو تو کوئی مسئلہ نہیں. لیکن میرے ساتھ دوسری زیادتی, میرے صوبے کی 600 میگا واٹ, یہ میرے صوبے کو چوری, یہ میں کہتا ہوں یہ ڈاکو ہیں, یہ فیڈرل گورنمنٹ نے تو میرے 600
मेगावाट डेली बिजली सरेआम चोरी कर रहे हैं और मेरा हक मुझे नहीं दे रहे हैं। ये मेरे सूबे को क्यों, ये तो चोर खुद हैं। ये शिकायत आपने किससे की? ये मैंने, अगर आपको कहूँ कि आपने बात जाके की है तो किस किससे की? मैं आपको डिटेल, ख्वाजा साहब से 50 दफ़ा मीटिंग हो चुकी। मैंने नहीं, कहा ये बात आपने की उनसे? बिल्कुल क्या reply करते? ऑन रिकॉर्ड है। मैं उनको 2 बातें की कि मेरा जो आइन के मुताबिक, एक तो हम फालतू बिजली बना रहे हैं, हमारे तरफ तो लोड शेडिंग होनी नहीं चाहिए थी, सारी बिजली हमारी, क्योंकि हमारी ज़रूरत 100 मेगावाट है, प्रोडक्शन हमारी 3600 है, तो हमारा हक था, लेकिन हम वो भी नहीं। लेकिन आइन में जो डेली प्रोडक्शन है उसमें हमारा 13.5% हिस्सा बनता है। उसके मुताबिक ये डेली हमें 10% पर बिजली दे रहे हैं, 3.5% वो तकरीबन 600 मेगावाट है। मैं इनको कहता हूँ कि मेरी बिजली, हमारे सूबे की बिजली हमें पूरा करो, क्योंकि ये हमारा हक है, हम कोई आपसे भीख तो नहीं मांग रहे, आप हमारी बिजली चोरी कर रहे हो, हमें दो। कभी क्या बहाना एग्री किया ख्वाजा से? हाँ, इसमें मैं एक्सप्लेन करता हूँ। मैंने फिर उनके साथ एक बात की, मैंने कहा आप हमें अपनी बिजली दे, मेरी लोड शेडिंग हमारे सूबे कम हो जाएगी, आवाम के पास मैं जाऊँगा, इश्तिहार लगाऊंगा कि इतनी लोड शेडिंग कम कर दी है और मैं खड़ा होता हूँ आपके साथ, मेरे सूबे में कोई चोरी नहीं कर सकेगा बिजली, जिस हद तक मैं जा सकता हूँ पूरा सूबाई हुक्म, ये 50 दफ़ा मैं कह चुका हूँ कि मैं आप चोरी नहीं रोकना चाहते हो, मैं आपकी चोरी रोकता हूँ, लेकिन अगर मुझे हक मिलेगा तो मैं आवाम के पास जाऊँगा। सर, जब उन्होंने आपको कहा था कि आप सिस्टम ले लें, रिकवरी आप खुद करके हमें दिया करें, आप ले लें, नहीं, इस तो आप लोग आगे तरह क्यों नहीं होता कि मैं कोई बिल, वो तो नहीं है कि बिल कलेक्टर बन जाऊँ। मैंने कहा सारी बिजली हमें दे दो, हमारे सारी लाइनें दे दो, प्रोडक्शन सारे हमें दे दो। मैं अपने सूबे से आज वादा करता हूँ, वफाक सारी बिजली हमें दे दे, मैं अपने सूबे में आधी कीमत पर बिजली दे सकता हूँ, गारंटेड दे सकता हूँ। अभी आपकी एक तो मुलाकात हुई प्राइम मिनिस्टर से, जब प्राइम मिनिस्टर तशरीफ लाए थे तब भी गालिबन आपकी मुलाकात हुई। उसके बाद एपीसी हुई, वहां पे मियां साहब ने लोगों को मुतमईन किया। जो खबर अंदर से निकली है, जो गवर्नमेंट ने दी है, वो तो ये है कि जी मुतमईन कर दिया है। बाहर आके आपने कुछ बातें तो शेयर की, लेकिन डिटेल आपसे बात हुई नहीं उसके बाद। आपको लगता है कि अब मामला हल हो जाएगा? देखिए, ऐसे हुआ कि जब ये CPEC का प्रोग्राम चला मई 2014 में, जब मई 2013 में MOU हुआ, किसी को कोई खबर नहीं कि हो क्या रहा है। पता चल रहा था कि कोल प्रोजेक्ट लग रहे हैं क्योंकि बिजली की कमी है, किसी को नहीं बताया गया कि CPEC का पार्ट बन रहा है। पता चल रहा था ऑरेंज ट्रेन बन रही है जी, पंजाब गवर्नमेंट खुद कर रही है। पता चल रहा है कि ओपनिंग सेरेमनी हुई मुल्तान टू सखर मोटरवे, वो भी गवर्नमेंट खुद कर रही। अब हमें जब बाद में मालूम हुआ कि भाई ये तो कुछ और ही चल रहा है, हम और इसको देखिए, रूट एक ही होता है और शॉर्टेस्ट रूट होता है, और सारी दुनिया में वहाँ उस इलाकों को तरक्की दी जाती है जो पसमानदा होते हैं। हमारे मुल्क की बदकिस्मती, अल्लाह ने एक ज़बरदस्त मौका दिया कि पाकिस्तान सारा एक ही उस पर आ जाएगा, बैलेंस हो जाएगा। इससे बलूचिस्तान, KPK, पंजाब, सिंध, ये सब एक ही लेवल पर आ जाते। अल्लाह ने एक ज़बरदस्त मौका दिया था। ये दहशतगर्दी, ये जो हम समझते हैं ये गिलगित से लेके गवादर तक सीधा रूट बना, सारा पंजाब का जो सदर्न एरिया है, उसमें मियाँ वाली है, अटक है, ये सारा डेवलप हो जाता, एक रूट बनता और इसको डेवलप करते और पाकिस्तान को एक नज़र में देखते, तो ज़बरदस्त यूनिटी पैदा हो जाती, मोहब्बत पैदा हो जाती कि भाई हमारा बड़ा भाई हमसे ज़्यादती नहीं कर रहा। हुआ क्या कि सबको अंधेरे में रखा, कोई चीज़ नहीं बन रही है। हम आपसे पहले शेयर नहीं किया इन्होंने? किसी से नहीं शेयर किया, आज तक अभी तक शेयर नहीं हुआ। हमने शोर मचाया, APC बुलाई गई 28 मई को। हमने जब बातें शुरू की तो मगरिबी रूट था ही कोई नहीं। फिर इन्होंने कमिट किया कि भाई मगरिबी, यानी वो रूट जो अफगानिस्तान के साथ साथ वाले शहरों में से चलेगा, DI खान वाला आपका रूट, हाँ, जो बलूचिस्तान में घुसेगा, उन इलाकों में, हाँ, जो हमेशा से जिनको कहते हैं कि पसमानदा है वहां से। बिल्कुल, ये हज़ारे से होते हुए, अटक से होते हुए, मियाँ वाली, DI खान और बकर और ये सारा, फिर और असली जो ये जाता ना, ये जोब और ये बिल्कुल बलूचिस्तान का दिल के थ्रू जा रहा था। हाँ, एक एंड से जाता DI खान से और पूरा बलूचिस्तान से होते हुए ये गवादर पहुंचता, तो सारे बलूचिस्तान की शक्ल बढ़ जाती। हमने जब उस वक़्त बहस की तो ये एग्री हो गए कि मगरिबी रूट बनेगा, और ये वादा नहीं किया था कि बनेगा, ये वादा किया था कि मगरिबी रूट सबसे पहले शुरू होगा और सबसे पहले ख़त्म होगा। एक ये कि सबसे पहले मगरबी रूट बनेगा, सबसे पहले उसको ख़त्म करेंगे। हाँ। और दूसरा ये बताइए कि वो रूट कैसा था, उसके बारे में आपको जो उस वक्त ब्रीफिंग दी थी कि किस नौयत का होगा, वो बता दें। देखिए, उस वक्त यही फैसला हुआ था कि जो रूट होता है ये सड़क नहीं होती, सड़क तो कोई भी बना ले, रूट वो होता है जिसमें सारे डेवलपमेंट वर्क्स होंगे, वहाँ इंडस्ट्रियल पार्क। इसमें 3 चीज़ें जो चाइना और इनका एग्रीमेंट हुआ है, 3 चीज़ें होंगी रूट पर।
ایک ہوگا انڈسٹریل زونز انڈسٹریل پارکس, ایک ہوگا انفارمیشن جو آج کل آئی ٹی انڈسٹری ہے اور ڈفرینٹ انڈسٹریز ہیں وہ مواصلاتی نظام سارا اس کے ساتھ چلے. خالی نظام نہیں کہ یہ جو اس روٹ کے فائدے میں بتا رہا ہوں اس میں پورا انفارمیشن آج کل کے نہیں انڈسٹریز ڈفرینٹ ہیں, آئی ٹی انڈسٹریز ہے, ڈفرینٹ انڈسٹریز ہے جو پوری دنیا کو چلاتی ہے وہ بنیں گے. اور پھر سوشل سیکٹر تھا, سوشل سیکٹر یہ تھا کہ وہاں کے لوگ ٹرینڈ ہوں گے, ہیلتھ فیسلٹیز دی جائیں گی, ایجوکیشن دی جائے گی, اور ان لوگوں کو ٹریننگ کے لیے چائنا اور ڈفرینٹ لوگ جائیں گے, اور جب یہ شروع ہوگا تو وہیں پر ٹیکنیکل سینٹرز بنیں گے اور اسی انڈسٹری کے لیے وہ ٹرینڈ ہوگی. یہ 3 پارٹس تھے. یہ وہ بریفنگ اس وقت آپ کے ساتھ یہ طے پایا تھا کہ جب روٹ بنے گا تو یہ چیزیں وہاں پہ ہوں گی؟ انہوں نے کچھ بھی نہیں, انہوں نے کہا تھا کہ روٹ بنے گا اور سب کو فیسلٹیز ملے گی. ڈیٹیل کی بات تو بعد میں تھی. پہلے ایکچوئل سچویشن سے ذرا بتائیں کہ یہ تحفظات آپ کے شروع کیوں ہوئے؟ یعنی وہ آپ سے وعدہ کر دیا گیا, آپ لوگ مطمئن ہو گئے اور کام شروع ہو گیا, تحفظات کہاں سے شروع ہوئے؟ کیا دیکھا, نوٹ کیا کیا؟ تحفظات ہم نے تب نوٹ کیا جب موٹر وے کا افتتاح ہوا ملتان ٹو سکھر, تو ہمیں پتہ چلا کہ بھئی ہمارا تو کوئی شروع نہیں, ہمیں وعدہ تو ہم سے کیا تھا کہ پہلے شروع کریں گے. وہ شروع بھی نہیں ہوا, یہاں پہ افتتاح ہوا. ایک تھا. پھر ہمیں پتہ چلا کہ بلوچستان میں انہوں نے کہا کہ ویسٹرن روٹ, اور یہ وہ پیسہ ہے جو چائنا دے رہا تھا. ہاں یہ وہ ہے ملتان موٹر وے. پھر انہوں نے افتتاح کیا بلوچستان میں, ہمیں پتہ چلا وہ تو NHA کی روڈ ہے, اس کے سی پیک اور یا چائنیز کے لون کے ساتھ کوئی واسطہ ہی نہیں ہے. پھر ہم نے دیکھا کہ میرے صوبے میں ہری پور سے لے کر DA خان تک کوئی ایک اینٹ نہیں لگائی گئی. پھر ہم بیٹھے تو وہی ہمیں شک و شبہ ہوا کہ یہ تو ہمارے ساتھ دھوکہ ہو رہا ہے, کیونکہ وعدہ ہم سے کیا گیا تھا, کام وہی شروع ہوا. اب پھر جب آپ دوبارہ ان کے پاس گئے, دیکھیں سب کے سامنے یہ کہتے ہیں کہ جو اورنج ٹرین ہے سی پیک کا حصہ نہیں. ہم نے ثابت کر دیا ان کو کہ 2014 میں سی پیک مارچ سم تھنگ میں اس میں ریکمینڈ ہوئی اور اینڈ آف دی ایئر وہ اپروو ہوگی. میں نے پرائم منسٹر کو کہا اس دن کہ آپ تو کہتے ہیں اورنج ٹرین نہیں ہے, آپ تو اورنج ٹرین سی پیک کے اس سے ہو رہا ہے. کہتے ہیں سی پیک کی جو فنڈنگ ہے اس سے وہ بنا رہے ہیں اورنج ٹرین لاہور میں. تو مجھے کہتے ہیں یہ ایک مذاق ہوتا ہے کہ آپ بھی اورنج ٹرین بنا رہے ہیں. میں نے کہا میرے صوبے کی ضروریات اور ہیں, مجھے اس اورنج ٹرین کے بجائے میرے لیے چشمہ رائٹ بینک کینال جو میرے صوبے کا مستقبل بدل سکتا ہے. ٹھیک ہے, میں سمجھ. اس میں 3 لاکھ ایکڑ زمین, میرے صوبے میں اس وقت 6 لاکھ ایکڑ آباد ہے زمین, اور 3 لاکھ ایکڑ ایک ہی اسکیم سے بن سکتی ہے. اور اس میں اس وقت یہ پہلے 30 ارب کا تھا, اب 100 ارب کا. تو اگر اورنج ٹرین کی جگہ مجھے چشمہ رائٹ بینک کینال کے لیے فنڈنگ کر دیں. ابھی اس میٹنگ میں انہوں نے بالکل ایڈمٹ کیا آپ سے کہ یہ اس چائنا کا پیسے سے بن رہی ہے اورنج ٹرین اور یہ حصہ ہے. ہمارے پاس ثبوت ہے, وہ تو ایڈمٹ انہوں نے کرنا پڑے گا. یہ آلریڈی ہمارے پاس منٹس موجود ہے, اس کے پیرا 20 میں یہ ہے, ڈیٹ بھی میں بتا سکتا ہوں کون سے دن اپروو ہوئی ہے. اچھا, یہ اپروو ہو گئی اور یہ اس کا حصہ ہے. اچھا, آپ کو جب یہ پتا چلا کہ یہاں پہ یہ نہیں بنا رہے اور ادھر یہ پنجاب میں ڈریگ کر رہے ہیں, چیزوں کو کھینچ کے وہاں لے جا رہے ہیں اور وہاں کام شروع کر دیا ہے, تو پھر شکایات آپ نے شروع کی. احسن اقبال کہتے ہیں کہ یہ طے پایا تھا کہ اس پہ سیاست نہیں ہوگی. بالکل یہ طے پایا تھا, تو انہوں نے سیاست کر دی, انہوں نے نفاق پیدا کر دیا. وعدہ انہوں نے کیا تھا, وزیر اعظم نے ٹی وی پہ آ کر. وہ تو پروجیکٹ بنا رہے تھے نا, اس میں سیاست کیا ہوگی؟ وہ تو پروجیکٹ بنا رہے تھے, آپ کہتے ہیں ہمیں بھی بنا کے دو. سیاست یہی ہوگی نا کہ وہ ترجیح ان کو دیا. دیکھیے سیاست یہی ہوتی ہے نا کہ آپ مجھے ترجیح نہ دے اور اس کو ترجیح دے, کیونکہ وہاں سیاسی فائدہ ہوگا, یہاں کوئی سیاسی فائدہ نہیں ہے. تو کمٹمنٹ انہوں نے کی, ہم نے کون سی بات کی؟ ہم نے کوئی, ہمیں ابھی بھی سارے پاکستان کے سامنے ہم کہتے ہیں ہمیں جو دوسرا روٹ ہے ایسٹرن روٹ ہے, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, بنے 10 روٹ اور بھی بنے, لیکن ہم کہتے ہیں کہ ہمارے صوبے میں سے یہ گزر کے جا رہا ہے تو ہمیں ہمارے صوبے کے کیا فائدہ ہوگا. اور پھر دیکھیں ابھی ہمارے ساتھ انہوں نے کمٹ کیا کہ روٹ بھی ہوگا اور روٹ میں گیس بھی ملے گی, جہاں پر انڈسٹری اسٹیٹس آئیں گے وہاں پر LNG سے بھی ہمیں فائدہ ملے گا, اس میں آپٹک فائبر بھی ہوگا, ریلوے لائن بھی ہوگی. اور یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ چھوٹا انڈسٹری اسٹیٹ بن, یہ پورے شہر بن رہے ہیں. یہ کم سے کم 1.5 لاکھ کنال کی زمین چاہیے ہوگی, پورے شہر بنے گے, اس میں اسکول ہوں گے, کالجز ہوں گے, یونیورسٹیز ہوں گے, گھر ہوں گے, انڈسٹریز بنیں گی. تو یہ کوئی ایسا چھوٹا موٹا چیز نہیں ہے. اس دن انہوں نے کہا کہ یہ جو روٹ ہم اس کو اس لیے موٹر وے نہیں کر رہے ہیں کہ یہ اس پہ ٹریفک نہیں ہے. میں نے کہا ٹریفک اس دن آئے گی جس دن یہ بن جائے گا, اور وہاں جب میں نے کہا اس دن کا حساب کرو, آج کا نہ کرو. آپ بندہ جو انڈسٹری لگاتا ہے ایک ویرانے میں لگاتا ہے تو وہ سوچتا ہے کہ یار یہ جب بنے گی تو اس کے لیے اتنی سڑک. جو آپ کو بریفنگ دی ہے سر, اس میں تھوڑا سا یہ, کیونکہ آپ کے پاس اطلاعات گورنمنٹ سے براہ راست آئی ہے, گورنمنٹ ہمیں بھی پورا منصوبہ ابھی تک نہیں بتا رہی, تو یہ جو اوپر سے ٹریفک آئے گی, جو چائنا کی ٹریفک ہے, وہ کون سے والے روٹ سے ان کے مطابق گزرے گی؟ مشرقی سے, درمیانی سے, یا وہ آپ کے مغربی روٹ سے جائے گی؟ دیکھیں ابھی تک جو چل رہا ہے وہ وہی
उसी से जाएगी, मशरकी से जाएगी। हमारी रूट का कोई प्रोग्राम मुझे अभी नज़र नहीं आता, क्योंकि ट्रांसपोर्ट जो वर्किंग ग्रुप की जो मिनट्स हैं जो मैंने वो देखे, वहाँ पर कोई जिक्र मगरबी अभी तक। कोई लोग कहते हैं कि हम तसल्ली हुए, मैं तसल्ली नहीं हुआ, मैं अभी बिल्कुल 0% तसल्ली हूँ, क्योंकि जब तक ब्लैक एंड वाइट में ये बात नहीं होगी। हमारे इनके साथ ये फैसला हुआ है कि हमारे साथ बैठेंगे, सारे एग्रीमेंट दिखाएंगे, सारे नक्शा में ऑफिशियल दिखाएंगे, चाइनीज़ के साथ बैठेंगे, वो भी उनके सामने ब्रीफिंग होगी कि झूठ और सच सामने आए, कहाँ फंडिंग हो रही है, कौन से एग्रीमेंट्स कौन से हैं, और फिर हमें ये बताएंगे कि जो हमारे रूट पर ये सब कुछ करना है उसके लिए फंडिंग बताएंगे कि फंडिंग कहाँ से होगी, और डेट देंगे कि इस दिन से ये काम शुरू होगा, ये इस दिन से शुरू होगा, इस दिन ख़त्म होगा, फिर उस पर एग्रीमेंट होगा, लिखा हुआ एग्रीमेंट होगा, कोई तकरीरें वकरीरों पर नहीं मानेंगे। वो कह रहे हैं लैंड परचेजिंग जो है वो केपी की गवर्नमेंट खुद करेगी, वो तो कोई मसला ही नहीं, साइट्स जो है वो केपी की गवर्नमेंट खुद बताएगी, वो भी कोई या मसला, उधर बलोचिस्तान गवर्नमेंट करेगी। ये तो कोई मसला ही हल हो गया सर। ये तो मसला कोई नहीं। देखिए लैंड परचेज को मतलब पैसे इन्होंने देने और हमने खाली सेक्शन 4 करना है। ज़मीन मेरे पास हर जगह मौजूद है, मुझे कोई मसला नहीं है। लेकिन मैं कहता हूँ अगर मैं इनको 1 लाख कनाल ज़मीन बताता हूँ, तो अब 1 लाख कनाल मैं एक डी खान पे बताता हूँ, वहाँ ना बिजली, वहाँ ना गैस होगा, ना वहाँ पर ऑप्टिक फाइबर होगा, ना वहाँ पर ट्रेन होगी, तो वो हमारी रूट पर क्यों आएंगे वहाँ पर? आर यू श्योर कि ये जो चाइनीज माल गुजरेगा, यानी वो प्रोडक्शन कर रहे हैं ऊपर और वहां से माल लेकर जाना चाह रहे हैं गवादर में, ये आप श्योर हैं कि वो मशरकी रूट को इस्तेमाल करेंगे और इनका प्लान है ये? देखिए इनका प्लान तो इस वक्त तो 100% है। वो बस्ती और मगरबी रूट फिर निगलेक्ट हो जाएंगे, वो निगलेक्ट हो जाएंगे, और फिर अगर ये फैसिलिटीज़ नहीं होंगी तो कौन इस रूट पर आएगा? इंडस्ट्री कौन क्यों लगाएगा? अगर आप इंडस्ट्री लगाना चाहते हो, मैं कहूँ यार ये प्लॉट है, इस पर इंडस्ट्री लगा, बिजली भी नहीं है, गैस भी नहीं है, ऑप्टिक भी नहीं है, रेलवे भी नहीं है, और उधर 500 किलोमीटर उस तरफ आपको दूसरी जगह मौजूद है सब कुछ, तो कौन इधर आएगा? ये तो ऐसे बेवकूफ़ बनाने वाली बात है। तो हम इससे कम पे बात मानेंगे नहीं, मतलब ये गलत फहमी दूर रख लें। नहीं अगर आप नहीं मानते तो सर उनको फर्क क्या पड़ता है? बड़ा वो अपने सूबे में से गुजारते हैं बड़े आराम से, वहां से सिंध में और सिंध से बलोचिस्तान और गवादर। ये नहीं गुजार क्या सकते, फर्क? हमारे सूबे से कैसे गुजारेंगे? ये हमने तो कहा है, पैच तो आपका भी है गिलगित बल्तिस्तान से, जब ये उतरेंगे ये हमारा केपीके में दाखिल हो उधर से कोहिस्तान से, बटाग्राम से, हरिपुर से कम 700-800 किलोमीटर हमारे सूबे में से गुजरे, कैसे गुजरेगा? हमें कुछ भी नहीं देंगे और ये गुजर जाएंगे। कोई हमारे साथ कोई मजाक तो नहीं। मैंने तो उनको कहा, एक तो आप कहते हैं देखिए कितनी ज्यादा हमारे ये जो फॉरेनर इन्वेस्टर जो भी आता है एनओसी के बगैर मेरे सूबे में नहीं आ सकता। मेरे सूबे को तो इन्होंने बिल्कुल एक ऐसा बना दिया कि इधर जाओ ही मत, क्योंकि इन्वेस्टर ना है। मैं इसके खिलाफ हूँ, इसके भी खिलाफ आवाज़ फिर उठाएंगे। इसका मतलब है आप सप्लाई लाइन पे बैठे हुए हैं कि अगर ये आपकी बात नहीं मानेंगे तो आपके पास जो कार्ड है फाइनली इस्तेमाल करने का वो ये है कि आप फिर केपीके में वहां काम नहीं होने देंगे। कैसे काम होगा? मेरे सूबे के लोग खड़े हो जाएंगे, मैं ना भी कहूँ तो लोग खड़े हो जाएंगे। ये इन्होंने इसको प्रोजेक्ट को इन्होंने मतजात खुद बना दिया। हम चाइनीज़ के शुक्रगुजार हैं कि इतना बड़े प्रोजेक्ट लेकर आ रहे हैं, लेकिन ये उनकी ज़रूरत है। ये भी हम ना समझें कि हमारे पे इतना बड़ा एहसान है, उनकी ज़रूरत है। अब हम उस ज़रूरत से हमें भी फ़ायदा मिलना चाहिए, तो फ़ायदा बस सिर्फ जीटी रोड को ही मिलेगा। सर उनके साथ कोऑर्डिनेशन कितनी है ना काम की? शहबाज शरीफ साहब पंजाब में होते हैं या चाइना में होते हैं, बहुत उनके साथ इतने सारे प्रोजेक्ट उनके चल रहे हैं, रोजाना की बुनियाद पर वो उनके साथ मीटिंग्स कर रहे हैं। फिर उनके जो मियाँ साहब हैं वो भी पंजाब की तरफ उनका टिल्ट है, फिर जो चाइनीज आते हैं वो ज्यादातर पंजाब में आते हैं। अब ये तो ऑब्वियस है ना कि वो जहां कंफर्टेबल होंगे वहीं से अपनी प्रॉपर्टी को, अपनी चीजों को गुजारेंगे। देखिए जहाँ तो आप पीछे रह गए ना सर, आपके साथ तो डायरेक्ट चाइना के साथ आपने तो कुछ नहीं। मैं डायरेक्ट तो कर नहीं सकता। देखिए जब तक कि मेरे पास फैसिलिटीज़ नहीं होगी, इस कॉरिडोर में मेरा हिस्सा नहीं होगा सूबे का। लेकिन कितना जुल्म है इस मुल्क के साथ, या एक बदमाशी है कि 3 सूबों के वज़ीर आला को ना बताते हैं ना उनसे प्रोजेक्ट लेते हैं। अब हम मुझे कहते हैं प्रोजेक्ट, इस तरह नहीं होता। ये स्कीम चली है 3 साल, इन्होंने सब कुछ डन कर दिया। देखिए इस वक्त साहिवाल उनकी परचेजिंग भी पूरी है, उनकी साइट्स भी तैयार, सारे तैयार, उनके कॉन्ट्रैक्ट भी हो चुके हैं और वो काम कर रहे हैं। इस बीच में आप लोग या धरने में थे या सोए हुए थे? नहीं ऐसी भी कोई बात नहीं, ना हम सोए हुए हैं। धरने में कौन सा धरने में सारे दिन होते थे हमारे। देखिए गवर्नमेंट चलती है और मतलब हमारा सारा, मैं तो गवर्नमेंट ऐसा नहीं हो कि सारा दिन हर जगह बैठा रहूँ। ये गवर्नमेंट चलती रहती है, कोई हो या ना हो गवर्नमेंट चलती रहती है। उसमें ये 2 भाई हैं, इन्होंने प्लान किया, हमें इन्होंने बिल्कुल एक साइड पे रखा। इन्होंने सबको आज तक आपको नहीं बताया, इसको अंधेरे में सबको रखा। मेरा भाई, पहले मैं कह दूंगा, मेरा भाई वजीर आज़म मेरे होता। पास एग्जैक्ट रूट नहीं है अभी तक, हमने बड़ी कोशिश की है, मुख्तलिफ आते रहते हैं हमारे पास, लेकिन वो जो हम ये कह सकें कि ये पूरा प्रोजेक्ट है
وہ ابھی تک نہیں ہے ہمارے پاس. تو یہی میں پہلے کہہ چکا, میرا بھائی اگر وزیر اعظم ہوتا تو آج یہاں فرق ہوتا, یا میرے پارٹی کا لیڈر کوئی وزیر اعظم ہوتا تو یہ ناانصافی نہ ہوتی, یا مسلم لیگ نون کی یہاں حکومت ہوتی تو یہ ناانصافی نہ ہوتی. تو میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں کہ یہ ٹھیک ٹھاک کام کریں, کمٹمنٹ کو پورا کریں. الزام ہم پہ لگاتے ہیں, حالانکہ الزام تو ان پر ہے, وعدہ خلافی انہوں نے کی. سر ابھی کمٹمنٹ آپ کو جو انہوں نے دی ہے بالکل ایز اٹ از مشرقی روٹ کی طرح کی فوٹو کاپی ہوگی مغربی روٹ, یا وہاں سڑک پتلی ہوگی, 4 رویہ ہوگی, کوئی فرق ہے؟ مجھے یہ بتا دیں کمٹمنٹ میں کوئی فرق ہے؟ دیکھیں سڑک سے اتنا فرق نہیں پڑتا, سڑک 4 ہو 6 ہو, یہ جو فیسلٹیز ہیں یہ ضروری ہیں. اور پھر اس ٹرانسپورٹ کا جو ورکنگ گروپس ہے اس میں ہمیں شامل کیا جائے کہ ادھر کیا ہوگا. اس میں دیکھیں اس میں ایک JCC ہے, جوائنٹ ایک کمیٹی بنی ہے جس میں چائنا اور پاکستان یہ دونوں مل کر یہ بنا کر. آپ کا شیئر کیا ہے سر اس میں؟ شیئر کی بات بھی ہم نے کہا, شیئر کیا اب یہ کہتے ہیں اس کمیٹی میں گیا ہمارا تو کوئی ہے ہی نہیں, بندہ ہی کوئی نہیں اس میں. اس میں 2 ہی یہ فیڈرل منسٹر ہے اور چائنیز ہیں, پھر اس کے نیچے ورکنگ گروپس بنے, اس ورکنگ گروپ میں بھی ہم کوئی نہیں, کوئی کسی کو پتہ. آپ کو جب یہ بن رہے تھے دین آپ کو بات کرنی چاہیے تھی اس وقت. ہم تو یہ کہ ہم کہاں کھڑے ہیں جب آپ چیزوں میں شامل نہیں ہوں گے, آپ کا انٹرسٹ تو آپ کا ہے, لیکن جب تک آپ اس کے اندر شامل نہیں ہوں گے آپ کو تو انفارمیشن ہی نہیں مل رہی. دیکھیں کچھ شامل, میں وزیر اعلیٰ ہوں, آپ میرے ساتھ بے شک وزیر ہوں, میں کاغذ چھپا لوں آپ ڈھونڈتے رہو کبھی نہیں ملے گا. جب کوئی شامل نہیں کرتا, جب سے چھپا کے رکھتا ہے, سارے ملک سے چھپا کے رکھا ہے. ہم نے سال سے یہ بات چل رہی ہے, ہم نے اسمبلی میں قراردادیں پاس کی, ڈائریکٹ باتیں کی, کوئی نہیں سنا, اور پھر ہم زبردستی پھر مجبوراً ہمیں عوام کے پاس جانا پڑا. جب عوام کے پاس گئے تو ہمیں انہوں نے بات کے موقع دیا, حالانکہ یہ ملک کے وزیر اعظم ہے, یہ ان کا فیصلہ تھا. ابھی آپ کو شیورٹی کیا ہے؟ مجھے 1 لائنر اگر آپ بتائیں کہ جو شیورٹی وزیر اعظم نے آپ کو دی ہے جس پہ آپ مطمئن, اس دن جب آپ باہر آئے تو آپ کے پاس ایک کچھ تو تھا نا آپ کے پاس. نہیں 1 لائنر کیا ہے؟ انہوں نے کمٹمنٹ کی لیکن میں مطمئن نہیں ہوں. آپ مطمئن نہیں لیکن کمٹمنٹ انہوں نے کیا کی ہے؟ یہی کہا میں شاید ہو جاؤں اس پہ. انہوں نے کہا ایگزیکٹلی وہی ہوگا جو ویسٹرن ایسٹرن روٹ میں دونوں سب چیزیں برابر, ریلوے بھی ہوگا, فائبر آپٹک بھی ہوگا, گیس بھی ہوگی, بجلی بھی ہوگی, جو وہاں کی ضرورت ہوگی وہ سب کچھ ہوگا. ضرورت ہوگی یا جیسا یہاں ہوگا ویسے ہی وہی یہاں بھی یہی ضرورت ہے نا. کہ دیکھیں اس وقت میں نے اس دن بھی بات کی, انہوں نے 4 جگہ پر بجلی کے پروجیکٹ شروع کیے ہیں, سائیوال, کلر کہار اور فیصل آباد, اور ایک آگے 4 یا 5 جگہیں جو مجھے معلومات ہیں. وہیں پر کول سے ڈفرینشیل بجلی وہ کیوں وہاں بنا رہے ہیں؟ اس لیے بنا رہے ہیں کہ وہیں پر یہ انڈسٹریل پارکس ہوں گے, وہیں انڈسٹریل سٹیز بنیں گی, وہیں سب کچھ ہوگا. میں نے میٹنگ میں بھی کہا ہے کہ مجھے صاف نظر آتا ہے, آپ نے اپنی جگہ تو ڈیولپ کر دی, بیسک فیسلٹیز وہاں پرووائڈ کر رہے ہیں, ساری لائنیں بھی آئیں گی, سب کچھ موجود ہوگا, اور ہمیں کہتے ہیں کہ آپ سائٹ دے دو. اب میں سائٹ دیتا ہوں, سائٹ کے ساتھ مجھے ساری فیسلٹی. آپ پلان لے کر آئے نا اپنا, آپ لے کر آئے جی یہ لکھا ہوا ہے, یہ سائٹ ہے میرے پاس, یہ سائٹ ہے, آپ ان کے سامنے رکھیں, پھر نہیں کریں گے تو دیکھیں گے. اب دے رہے ہیں نا, ابھی تو دے رہے ہیں نا. پہلے تو انہوں نے ہم سے ایسا ہوا, ایک عجیب کا قصہ, انہوں نے کراچی میں, یعنی آپ کو اب پتا چل رہا ہے کہ یہ پروجیکٹ سارے اس سے لنکڈ ہیں. ہاں بالکل, پہلے آپ کو پتا ہی نہیں تھا کہ سی پیک کے ساتھ یہ ساری چیزیں جو کر رہے ہیں. جب ملک کا وزیر اعظم کہتا ہے, ملک کا ایک وزیر اعلیٰ کہتا ہے کہ لنک نہیں ہے, اب جب ریکارڈ نکلا ہے تو وہ لنک ہے, تو میں کیا کروں؟ تو ہم تو اس لیے چپ تھے کہ یہ لنک نہیں ہے, چلو یہ کر رہے ہوں گے NHA کے روڈز ہیں یا فیڈرل گورنمنٹ کے پیسے ہیں تو یہ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, PSDP سے کر رہے ہیں, لیکن ابھی بات ہو رہی ہے کہ لنک ہے, تو اس کا مطلب ہے یہ تو بالکل سب کچھ اندھیرا میں, ہم اس لیے تو چپ تھے. سر ایک بریک لے لیں. ناظرین یہ ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں خیبر پختونخوا کے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے انفارمیشن ہی نہیں, مجھے بتایا ہی نہیں گیا, پروجیکٹس کو ہم سے چھپایا گیا. ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آتے ہیں بات کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, ہماری پرویز کھٹک صاحب سے بات چیت ہو رہی ہے. کھٹک صاحب, باراک اوباما کا ایک سٹیٹمنٹ ہے اور سٹیٹمنٹ بڑا خوفناک ہے. 2 وجوہات ہو سکتی ہیں, یا تو کچھ ان کے اپنے انٹرسٹ ہو سکتے ہیں اس میں, یا واقعی وہ ریئلٹی ہو سکتی ہے کہ شام سے جنگجو افغانستان کی طرف منتقل ہو رہے ہیں داعش, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ افغانستان اور پاکستان میں ابھی کچھ دہائیاں اور حالات استحکام کی طرف نہیں جائیں گے. یہ خطرناک پکچر ہے جو باراک اوباما کہہ رہے ہیں, کیونکہ انفارمیشن بھی بات کی ہوگی. اور جو لیٹسٹ ہے وہ یہ ہے, کیونکہ میں آپ کے صوبے کی بات کروں, میں لاہور کی یا جنوبی پنجاب کو رہنے دیتا ہوں, پارا چنار اور ہنگو میں لگ بھگ 12,000 لوگوں نے داعش کو جوائن کیا. یہ رپورٹس آپ کے نالج میں ہے؟ اتنی رپورٹ تو میرے نالج میں نہیں ہے, کیونکہ پاڑا چنار جو ہے وہ ٹرائبل ایریا میں اور ہنگو صوبے میں آتا ہے. وہاں پر ہمارے پورے, دیکھیں ہمارے صوبے کا, باقی صوبے میں کوئی رینجرز کی بات کرتا ہے کچھ اور, ہمارے صوبے میں ہم پولیس, آرمی اور ایجنسیز جوائنٹ کر رہی ہے پہلے دن سے. ہم آج تک, ہماری ایپیکس کمیٹی میٹنگ ہوتی ہے, کور کمانڈر, گورنر میں بیٹھتے ہیں, آج تک کوئی شکایت نہیں ہے کہ ہم نے اس پر عمل درآمد نہیں کرا. یہ جو آپ کی رپورٹ ہے
تھوڑی بہت ہمیں اطلاعات آ رہی ہیں، لیکن اتنا اوپن آج تک کسی نے نہیں بتایا کہ اتنے اب رپورٹ کا میں چونکہ یہ آپ نے بتایا میں بہت جلد اس پہ پتہ کروں گا. فیوچر میں داعش تھریٹ ہو سکتا ہے؟ بالکل ساری دنیا میں یہ تو صاف نظر آ رہا ہے، دنیا کے لیے ایک بہت بڑا تھریٹ ہے. اور ہم ابھی جنگ سے تو نکلے نہیں. کبھی کبھی ہم ایسے بات کرنا چاہتے ہیں جیسے ہمیں زندگی بڑی مزدار ہو گئی اور سب ٹھیک ہو گیا. سب کو ٹھیک نہیں ہے، جنگ جاری ہے، یہ چیزیں آتی رہیں گی، اس کو ہمیں فیس کرنا ہے. اس ریئلٹی کو ہمیں سمجھنا چاہیے، یہ دنیا کی جنگ ہے. بطور کے پی کے چیف منسٹر آپ کو لگتا ہے کہ سارا کام ہو گیا، اہم کام ہو گیا، یا ابھی کام باقی ہے؟ کیونکہ فاٹا میں نہ اصلاحات ہوئی، نہ فاٹا میں لوگوں کے لیے انفراسٹرکچر بن رہا ہے، اور جو قومی سطح کی لیڈرشپ ہے، چاہے میں زرداری صاحب کی بات کروں، میاں صاحب کی کروں، عمران خان صاحب کی کروں، ادھر جا کے کوئی اس کو اون نہیں کر رہا سر سچویشن کو. دیکھیں اس وقت جو ہمارے صوبے کے حالات ہیں بہت بہتر ہو گئے ہیں. تقریباً 70-80% بہتری آ رہی ہے. ضرب عضب کے بعد صفایا ہو رہا ہے. آرمی چیف اور آرمی مل کے زبردست کام کر رہی ہے. ہم اس پہ ان کو خراج تحسین بھی پیش کرتے ہیں، اور ایک ہماری صوبے کی شکل بدلنے جا رہی ہے، اور ہمیں بہت امید ہے کہ یہ ختم ہونے کی طرف جا رہا ہے. لیکن یہ جو نیا اس میں ایلیمنٹ اب آ گیا، یہ اب خطرے کا ایک اور گھنٹی بج گئی ہے. اس میں ہم اور ویجیلنٹ ہو گئے. یہ تو لڑائی کی ہے، لیکن اس کا اگلا فیز جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ نے واپس لوگوں کو لے جا کے ان کی جگہوں پہ آباد کرنا ہے. ان کو اب پاکستان کے ساتھ اور صوبے کے ساتھ آپ نے اپنے، اور کہیں پہ اگر وہ قبائلی علاقوں میں ہے تو کوئی نہ کوئی اصلاحات دے کے ان کو جوڑنا ہے. اگر یہ پروسیس مکمل نہیں ہوتا تو آپ کتنے بڑے تھریٹ پہ بیٹھے ہیں، اور یہ ذمہ داری پوری کرنا آپ کو لگتا ہے کتنا ضروری ہے؟ دیکھیں ہمارے صوبے میں جو آئی ڈی پیز آئے تھے، ہم نے ان کی خدمت کی، سب کچھ خیال کیا، لوگوں نے بڑی قربانیاں ان کے لیے دی. اب یہ واپس جا رہے ہیں. اس میں فیڈرل گورنمنٹ اور فاٹا انوالوڈ ہے، گورنر انوالوڈ ہے، اور فیڈرل گورنمنٹ. ہمارا تو یہ کام تھا جس حد تک ہمارے صوبے میں تھے ہم نے ان کا خیال کیا. اب یہ ذمہ داری اب ان کے، دیکھیں اصلاحات اپنی جگہ. اس وقت ٹرائبل کا ایک اور فیس نکل رہا ہے کہ وہاں آئندہ کیا ہونا چاہیے. کیا وہ ان کا صوبہ بننا چاہیے؟ کیا وہ خیبر پختونخوا کے ساتھ آنا چاہیے یا کوئی اور چیز؟ ہماری پارٹی کا اور میرا یہ موقف ہے کہ یہ فیصلہ ان کو خود کرنے دیں. جو عوام چاہتے ہیں، چاہے اگر اتفاق نہیں ہوتا تو ریفرینڈم کرا دیں. کوئی طریقہ ہے کہ متفق کا فیصلہ ہونا چاہیے، تاکہ یہ بیلٹ میں جب ان کی اپنی حکمرانی نہیں ہوگی، جب ان کو اختیارات نہیں ملیں گے، یہ خطرہ ہمیشہ رہے گا. جب ان کو اختیار مل جائے گا، اپنی گورنمنٹ بنا لیں، ہمارے ساتھ مل جائیں، جو بھی طریقہ ہوگا جس میں عوام خوش ہوگی، تو اس کا نیکسٹ سٹیپ بہت امپورٹنٹ ہے کہ ان کو بااختیار کیے. کیونکہ وہ جو سسٹم ان کا تھا ملک سسٹم، وہ بھی ختم ہو گیا. وہاں پر جو قانون ہے وہ اتنا ظالم قانون ہے کہ بغیر کسی بات کے آپ کو پکڑ لیں گے اور 6 سال پڑے رہو، کوئی پوچھنے والا نہیں. FCR کے نیچے وہ بہت انگریزوں کا ایک ظالم قانون ہے. تو لوگ چاہتے ہیں آزادی، چاہتے ہیں اپنی حکومت، چاہتے ہیں اپنے اختیارات. ان کو دے دیں اختیارات، پھر وہ خود ہی سنبھالیں گے. میرے صوبے پر ہمارے اپنے اختیارات ہیں، ہم جگڑ بھی رہے ہیں، ہم سب کچھ، لیکن وہاں پر تو کوئی ہے ہی نہیں. اگر یہ سارا کچھ نہیں ہوتا تو آپ پہ ایفیکٹ پڑے گا اس کا؟ آپ کے صوبے بہت زبردست افیکٹ پڑے گا. اور جب تک وہ لوگ اپنا خیبر یا ٹرائبل کے لوگ اپنے علاقوں کو خود نہیں سنبھال سکیں گے، وہ با اختیار و طاقتور نہیں ہوں گے، تو یہ خطرہ ساری عمر رہے گا. یہ کبھی ٹھیک نہیں ہوگا جب تک ان کے اپنے با اختیار گورنمنٹ یا با اختیار سلسلہ ادارے نہیں بنیں گے. کبھی بھی یہ کامیابی نہیں ہو سکتی. عمران خان صاحب بڑی سٹیٹمنٹس دیتے ہیں بعض اوقات. وہ جو ان کی سٹیٹمنٹس ہوتی ہیں وہ بڑی پبلک قسم کی ہوتی ہیں، لوگ بڑا پسند کرتے ہیں اس کو. پچھلے دنوں لوگوں نے ریکارڈ ٹویٹس کیے تھے، ریکارڈ فیس بک پہ شیئر ہوئی تھی کہ خان صاحب نے کہہ دیا کہ آج کے بعد کسی کو KPK کے میں پروٹوکول نہیں ملے گا. جس کو پروٹوکول چاہیے وہ KPK کے میں نہ آئے، جس کو جان کا خطرہ ہے وہ بھی نہ آئے. تو سر یہ آپ کو لگتا ہے سٹیٹمنٹ ٹھیک تھا؟ عوامی تو تھا لیکن ٹھیک تھا آپ کو لگتا ہے؟ نہیں یہ اس طرح نہیں. آپ کو یہ جس دن سے میں وزیر اعلیٰ بنا ہوں اس دن سے پروٹوکول لوگ سر آپ کے پروٹوکول کی تو بات ہی نہیں کر رہا. وہ تو میں نے دیکھا نا. مطلب میں نے ایک مثال بنایا. پھر ایسے ہوا کہ جب کوئی VIP آتا تھا اس کے لیے ہمارے صوبے میں روڈ کا یہ سلسلہ ہے نہیں کہ روڈ کسی کے لیے بند کیا جائے. پہلے ہوتا تھا. میں نے عمران خان نے اعلان کیا، کیونکہ میں ایک دفعہ کراچی گیا، میرے لیے ساری روڈ بند تھی. میں نے وزیر اعلیٰ کو فون کیا کہ خدا کے لیے میرے روڈ بند نہ کرو، میرا حفاظت اللہ کرے گا. تو واپسی پر میں ٹھیک ٹھاک گیا. وہاں پر میں نے اعلان کیا کہ کوئی روڈ نہیں بند ہوگی. وہ قانون کے جو گرین بک ہے، جو VIP جو پریزیڈنٹ کے لیے الاؤ ہے، وہ یہ ہے کہ پریزیڈنٹ یا پرائم منسٹر کے لیے کوئی روڈ بند نہیں ہوگی. جو یہ آئین کی خلاف ورزی ہے روڈ بند کرنا. اس میں لکھا ہے، میں ورڈنگ آپ خود جا کے دیکھنا، اس میں کہ صرف ٹریفک رواں دواں ہونی چاہیے. اگر اس میں یہ بھی لکھا ہے اگر وہاں پر لائٹ ہے، ٹریفک لائٹ ہے، تو اگر وہ بند نہیں کر سکتے تو اس کی بجلی بند کر دو تاکہ ٹریفک رواں. دیٹس آل.
सिक्योरिटी का हमने कहा सिक्योरिटी हम देंगे। प्रोटोकॉल में ये नहीं होता कि सरकारी प्रोटोकॉल ज़रूरी है 4-5 गाड़ियाँ ज़रूर मिलनी चाहिए कि पुलिस साथ हो। इसको प्रोटोकॉल नहीं कहते, प्रोटोकॉल उसको कहते हैं जब आपके आगे 10 गाड़ियाँ आगे जा रही है, 20 पीछे जा रही है, पंप हो रहा है और सड़कें बंद है, वो प्रोटोकॉल नहीं होगा। थोड़े दिन पहले वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान तशरीफ लाए खैबर पख्तूनख्वा में, और जो गाड़ियां आपने गिनी हैं टेलीविजन स्क्रीन पे वो 20 से ज़ायद थी, और जो आपके वार्डन्स हैं केपीके के, उन्होंने रोड बंद किए हुए थे। देखिए इस तरह कंप्लीट नहीं बंद किए। मैंने उनको कहा है कि जब वीवीआईपी आएगा, प्रेसिडेंट आए थे इससे पहले, मैं कि जैसे वो निकलता है तो बेशक उस 2-3 मिनट के लिए ट्रैफिक रवा दवा के लिए आप साइड रोड बंद। आइन की खिलाफ वर्जी 1 मिनट के लिए करें या 2 मिनट के लिए करें? नहीं, उसमें ये लिखा है कि ट्रैफिक रवा दवा होना चाहिए। अगर वो क्रॉसिंग्स चल रही हो तो डेफिनेटली फिर उसको रुकना पड़ता है। ट्रैफिक को रुकना नहीं चाहिए उसमें लिखा है, लेकिन ये नहीं है कि 3 घंटे पहले सबको शहर बंद कर दो, वो चीज़ नहीं है। 5-10 मिनट के लिए वो राइट बनता है, उसके ट्रैफिक रवा दवा के लिए तो नहीं कर सकते कि 1 मिनट पहले उसको बंद कर दो और हर तरफ से जैम हो जाए हर चीज़। तो एक सिस्टमेटिक हमने सिस्टम दिया हुआ है और आइन में दिया हुआ है कि हम ट्रैफिक रवा दवा इनको देंगे, और बाकी रोड 3-3 ये जो इस तरह होता था ना कि ये साइड भी रोड बंद, ये साइड रोड भी बंद और 3 घंटे पहले से बंद, वो सिलसिला नहीं हो। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, परवेज़ खट्टर साहब हमारे साथ बातचीत कर रहे थे वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा। कुछ जो अहम मामला थे, सी पैक का मामला था, उस पर बात हुई। जो इनके अपने प्रोजेक्ट्स हैं बिजली के, उनके ऊपर बात हुई, जो शिकायत हैं वफाक से, और साथ ही साथ दाइश के हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट उनको लगता है कि वो एक थ्रेट हो सकता है फ्यूचर में, और उससे निपटने के लिए वो कह रहे हैं कोशिश भी करेंगे, बट बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं वो कह रहे हैं अभी शेयर नहीं करते, और इन फ्यूचर हो सकता है सामने आ जाएं या शेयर करने की नौबत ना आए। तब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।